अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। बिलाशुबा इस्लाम में कोई ज़ोर ज़बरदस्ती नहीं और इसी की बेहतरीन मिसाल है आज की इस्लाम कबूल करने की कहानी। तो आइए वक्त ज़ाया किए बगैर जानते हैं कि बोस्टन से ताल्लुक़ रखने वाली 17 साल की लड़की ने क्यों और कैसे इस्लाम कबूल कर लिया। मदर वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे दरख्वास्त कि हमारी वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा फेसबुक और व्हाट्सएप ग्रुप्स में शेयर कर दिया कीजिए ताकि इस्लाम का पैगाम ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंच सके। अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपको बताऊंगी कि मैंने 9 दिनों के अंदर कैसे अपना मजहब बदल कर इस्लाम कबूल करने का फैसला किया। बेसिकली ये सुनने में थोड़ा अजीब लगता है कि कोई आदमी इतनी जल्दी कैसे इस बारे में फैसला कर सकता है, तो मैं आपको तफसील बताती हूँ। ये अब आपके ऊपर डिपेंड करता है कि मेरी कहानी सुन के आप खुद ये फैसला कीजिए कि क्या मैंने वाकई 9 दिनों में फैसला किया या मुझे फैसला करने में ज़्यादा टाइम लगा। तो ये मैं आपके ऊपर छोड़ती हूँ। पूरी कहानी सुनने के बाद ये आप खुद फैसला कीजिएगा। बुनियादी तौर पर मैं बहुत छोटी बच्ची थी जब 9/11 का इंसिडेंट हुआ। उसके बाद मेरी वालिदा और वालिद के दरमियान ताल्लुकात काफ़ी ख़राब हो गए और मेरी वालिदा ने फाइनली डिवोर्स ले ली। तो यहाँ से मेरी स्टोरी शुरू होती है। मैंने जब शऊर संभाला तो अपने आप को सिर्फ अपनी माँ के साथ देखा और वालिद की बहुत धुंधली हल्की फुल्की कुछ यादें मेरे जहन में थीं कि मैंने जब उनके साथ कोई जिंदगी गुजारी। वरना ये कि तलाक के बाद वो मुझे हफ्ते में 10 दिन में एक बार मिलने आते थे। फिर जब मैं 6 साल की हुई तो मेरी वालिदा को एक मुसलमान शख्स पसंद आ गया और उन्होंने उससे शादी कर ली और शादी से पहले उन्होंने इस्लाम कबूल कर लिया था। उस शख्स का ताल्लुक मोरक्को से था। मैं और मेरी वालिदा शादी के लिए मोरक्को गए थे और वहाँ ये शादी अंजाम पाई थी। फिर हम शादी के बाद वापस अमेरिका आ गए। उसके बाद मेरे स्टेप फादर ने भी अमेरिकन वीज़े के लिए अप्लाई किया और उनको भी अमेरिका का वीज़ा मिल गया। फिर वो भी हमारे साथ अमेरिका आकर रहने लग गए। तो उसके बाद से बेसिकली मेरी वालिदा ने अपनी ज़िंदगी बतौर मुसलमान के गुजारी, मगर मैंने इस्लाम कबूल नहीं किया। मेरी वालिदा इस्लाम सीखने के लिए हफ्ते में 2 दिन क्लासेस लेने मस्जिद जाती थीं। उसके अलावा जुम्मा प्रेयर के लिए भी मस्जिद जाती थीं। शुरू शुरू में मैं भी अपनी वालिदा के साथ जाती थी, मगर मुझे याद है कि मैं जब भी मस्जिद जाती और वहाँ जितने भी मेरी उम्र के दूसरे बच्चे आए हुए होते थे, मैं उनको बताती थी कि मैं मुसलमान नहीं हूँ और मैं बतौर क्रिश्चियन अपनी शनाख्त बरकरार रखना चाहती थी। इसलिए मैं अपनी माँ के साथ जब भी मस्जिद जाती तो हर किसी को लाजमी बताती कि मैं मुसलमान नहीं हूँ। हाँ, ये बात ज़रूर है कि मैं मस्जिद में इंजॉय बहुत करती थी, इस वजह से कि वहाँ और भी बच्चे आए हुए होते थे, तो उनके साथ खेलना कूदना मुझे बहुत अच्छा लगता था। इसके अलावा वहाँ छोटे बच्चों के लिए थोड़ी बहुत अरबी क्लासेस होती थीं, मैं वो भी अटेंड किया करती थी। मुझे अरबी लैंग्वेज सीखने में बड़ी दिलचस्पी थी और मुझे अरबी ज़ुबान बहुत अच्छी लगती थी। लेकिन मैं मुसलमान नहीं होना चाहती थी, इस्लाम कबूल करना बिल्कुल नहीं चाहती थी और मैं खुले अल्फाज में अपने साथ के बच्चों को बताती कि मैं मुसलमान नहीं हूँ बल्कि मैं एक क्रिश्चियन हूँ। उस वक्त हम मौलाकी में रहते थे और मौलाकी ऐसी जगह है जहाँ पर मुसलमान बहुत ज़्यादा तादाद में पाए जाते हैं। तो वहाँ पर आप बाज़ार में जाएं, कहीं पार्क में जाएं या स्कूल में आपके साथ क्लास फेलोज, तो बहुत ज़्यादा मुस्लिम कम्युनिटी आपको देखने को मिलती है। और फिर बाद में हम मौलाकी से शिफ्ट होके बोस्टन आ गए। तो बोस्टन में मुसलमान बहुत कम है, इवन ना होने के बराबर है। तो यहाँ पर आपको मुसलमान देखने को ही नहीं मिलते। बहरहाल जब मैं 12 साल की उम्र में बोस्टन आई तो मैंने अपनी वालिदा को बता दिया कि मैं मुसलमान नहीं होना चाहती हूँ और अपने फादर के मजहब पर रहना चाहती हूँ और मैं चर्च जाना चाहती हूँ। लिहाजा मैं चर्च रेगुलरली जाती और चर्च की एक्टिविटीज़ में हिस्सा लेती थी। तो मेरी मॉम ने मुझे कभी इस बात से मना नहीं किया। उन्होंने कहा कि ठीक है, अगर तुम चर्च जाना चाहती हो तो ठीक है। वो मुझे हर संडे को चर्च लेके जाती थीं। वो कहती थीं कि तुम जिस मज़हब में ज़िंदगी गुजारना चाहो, ये तुम्हारे अपने दिल की खुशी है। उन्होंने मुझे कभी इस्लाम के लिए फ़ोर्स नहीं किया।
تو اس طرح میں 12 سال کی عمر سے چرچ جاتی رہی، اور ایون ہمارے اسکول میں جو ہمیں بائبل کی تعلیم دی جاتی تھی، میں ان کلاسز کو بھی اٹینڈ کرتی تھی، اور میں اسکول میں بھی کرسچینٹی کو ہی پڑھتی رہی اور کرسچینٹی ہی سیکھتی رہی۔ ہاں، اس کے ساتھ ساتھ میں کبھی کبھار والدہ کے ساتھ مسجد بھی چلی جایا کرتی تھی، مگر جیسے میں پہلے بچپن میں والدہ کے ساتھ بہت زیادہ مسجد جاتی تھی، تو میں نے اب بہت زیادہ مسجد جانا چھوڑ دیا تھا۔ میں اب بہت کم مسجد جایا کرتی تھی، اور ریگولرلی ہر سنڈے کو میں چرچ جانے کو ترجیح دیا کرتی تھی۔ اس کے علاوہ میری والدہ اسکارف لیتی تھیں، تو میں اسکارف بالکل نہیں لیا کرتی تھی۔ 12-13 سال کی عمر میں والدہ مجھے کبھی پوچھتی کہ کیا تم اسکارف لو گی، میں تمہارے لیے پرچیز کروں؟ تو میں کہتی تھی کہ نہیں، آپ میرے لیے اسکارف پرچیز نہیں کریں، میں اسکارف پہننا پسند نہیں کرتی، کیونکہ بیسیکلی میں اپنی کرسچن شناخت برقرار رکھنا چاہتی تھی، اور میں نہیں چاہتی تھی کہ میرے فادر یہ نہ سمجھیں کہ میں بھی اپنی والدہ کی طرح مسلمان ہو گئی ہوں، اس لیے میں اس سب کو ایوائڈ کرتی تھی۔ بیسیکلی میرے والد بھی ان سارے سالوں میں مجھ سے ملنے آتے تھے، اور میں 5-7 دنوں میں ایک بار اپنے والد سے ضرور ملتی تھی۔ تو میں جب بھی ان سے ملتی، وہ مجھ سے پوچھتے تھے کہ کیا تم بھی اپنی ماں کی طرح مسلمان ہو گئی ہو؟ تو میں انہیں بتاتی کہ نہیں، میں مسلمان نہیں ہوئی ہوں۔ اس پر وہ مجھے کہتے تھے کہ ہاں، تم کیتھولک ہو، اس لیے کیتھولک ہی رہنا، اپنی ماں کے نقش قدم پر مت چلنا۔ اس طرح میرے والد مجھے فورس کرتے رہتے تھے کہ تم نے کیتھولزم پر قائم رہنا ہے۔ اسی وجہ سے کیتھولزم پر میں اب تک قائم تھی، اور میں والدہ کی طرح مسلمان نہیں ہوئی تھی جب تک کہ میں 17 سال کی نہیں ہو گئی۔ 17 سال کی عمر میں میری آن لائن دوستی کچھ مسلمان لڑکیوں سے ہوئی۔ ان میں سے ایک کا تعلق ٹرکی سے تھا، اور ایک کا تعلق مڈل ایسٹ سے تھا۔ یہ اس وقت کی بات ہے جب میں ہائی اسکول سے فارغ تھی، اور اب مجھے آگے کالج میں ایڈمیشن لینا تھا۔ اس دوران مجھے کچھ دنوں کا گیپ ملا ہوا تھا، اور میں چھٹیوں میں فری تھی، اور گھر پر سارا دن بیٹھی آن لائن دوستوں سے چیٹ کرتی رہتی تھی۔ میں ان دوستوں کے ساتھ اتنی فری ہو گئی تھی کہ میں نے ان کے ساتھ ہر چیز ڈسکس کر لی تھی۔ میں نے ان دوستوں کو اپنے بارے میں سب کچھ بتایا کہ میں نے عربی کلاسز بھی لی ہیں، میں مسجد بھی جاتی تھی، میں نے عربی بھی سیکھی ہے، اور میں نے اسلام کو بھی سیکھا ہے۔ اور جب میں ان کو بتاتی کہ میری والدہ مسلمان ہے اور انہوں نے اسلام قبول کر لیا ہے، مگر میں نے اسلام قبول نہیں کیا، اور مجھے اسلام کے بارے میں یہ بھی پتا ہے، مجھے اسلام کے بارے میں وہ بھی پتا ہے، تو اس طریقے سے میں نے اپنی گزشتہ زندگی کو ان دوستوں کے ساتھ کافی زیادہ ڈسکس کیا تھا۔ تو ایسے ہی ایک دن میں آن لائن بیٹھی تھی، ان سے باتیں کر رہی تھی، تو میری ٹرکش دوست نے مجھے کہا کہ تمہیں اگر اسلام کے بارے میں اتنی نالج ہے تو تم اسلام قبول کیوں نہیں کر لیتی؟ اس کی اس بات نے مجھے اسٹرائک کیا، اور میں نے کہا کہ اب تو میں اتنی بڑی ہو گئی ہوں کہ میرے اوپر میرے فادر کا پریشر نہیں ہے، اب تو وہ مجھے آ کر پریشرائز نہیں کر سکتے کہ تم اپنی ماں کا دین کیوں اختیار کر رہی ہو، ماں کے مذہب میں کیوں چلی گئی ہو۔ اب تو میں ایزیلی اپنی عقل سے اپنا فیصلہ خود کر سکتی ہوں۔ تو یہاں سے میں نے اس بات پر سیریسلی غور کرنا شروع کیا کہ ہاں، میں اسلام قبول کیوں نہیں کر لیتی، جبکہ میں اسلام کی ہر چیز سے، ہر بات سے ایگری ہوں۔ تو اس کے بعد سے میں نے سیریسلی اس بارے میں سوچنا شروع کیا کہ ہاں، واقعی مجھے اسلام قبول کر لینا چاہیے۔ میں نے اپنی گزشتہ زندگی پر غور کیا کہ میرے پاس کتنا اسٹوپڈ ریزن تھا، میں کتنے بیکار ریزن کی وجہ سے اسلام قبول نہیں کر رہی تھی، صرف اس لیے کہ میرے فادر مجھے اس چیز سے روکتے تھے۔ حالانکہ میری ماں نے تو مجھے کبھی فورس نہیں کیا، انہوں نے تو اسے میری مرضی پر چھوڑ دیا تھا۔ مجھے اپنی خواہش اور اپنی پسند دیکھنی چاہیے تھی۔ اگر مجھے یہ مذہب پسند ہے اور میں اس پر عمل کرنا چاہتی ہوں تو مجھے اس پر عمل کرنا چاہیے تھا۔ بہرحال اس ٹرکش لڑکی کی اس بات کے بعد سے میں نے اس بارے میں سیریسلی سوچنا شروع کیا۔ اس کے بعد میں نے صرف 9 دن اسلام کو اسٹڈی کرنے میں اور اپنے آپ کو کنفرم کرنے میں دیے کہ ہاں، مجھے کلمہ شہادت پڑھنا ہے، اور 9 دن کے بعد میں نے کلمہ شہادت پڑھ کر اسلام قبول کر لیا۔ مجھے یاد ہے میں نے جب اپنی والدہ کو بتایا کہ میں اسلام قبول کرنا چاہتی ہوں تو میری والدہ بہت زیادہ خوش ہوئی تھیں۔ ہم مسجد گئے اور وہاں جا کر میں نے اسلام قبول کیا۔
اور ابھی مجھے چند مہینے ہوئے ہیں کلمہ شہادت کو پڑھے ہوئے میں اسلام پر عمل کرنا سیکھ رہی ہوں۔ اگرچہ کافی کچھ اسلام کے بارے میں مجھے نالج پہلے سے ہی تھی، مگر مسلمانوں کی طرح عبادت کرنی نہیں آتی تھی۔ نماز وغیرہ یہ چیزیں میں نے ابھی یاد نہیں کی تھیں، تو اب میں نماز یاد کر رہی ہوں اور اسلام پر عمل کرنا بھی سیکھ رہی ہوں۔ جی ناظرین، یہ تھی آج کی مختصر کہانی۔ اس کے ساتھ ہی آپ اپنی بہن، اپنی ہوسٹ سدرا امین کو اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔